ابراہیم، ویلکم بیک کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ میں۔ سیمی فائنل نمبر دو ہے جناب، ٹیم چھمبر با مقابلہ، جو دوسری ٹیم ہے جناب ٹیم سیمیا۔ آپ بھائیوں کو ویلکم کرتے ہیں جناب ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ، دوبارہ سے آپ نے آ جانا ہے۔ سید عمران ویلکم کرتے ہیں۔ مانی بھائی سٹینڈ پہ بول لگا ہے تو سٹینڈ تھوڑا یار ہو گیا ہے ڈسپیوٹ۔ چودھری یاسر بہت ہی پیارے بھائی، شروع ہو گئے شاہ جی، ہوں گسا چھڈو۔ نہیں جناب عمران بھائی گسا تڑتا ہے، پہلا اوور کریں گے جناب فردوس جمال۔ ویڈیو کو کرنا اپنا شیئر، دوسرا سیمی فائنل ہو چکا ہے جاری جی۔ محمد یاسین ویلکم کرتا ہے جناب، پہلی بال کریں گے جناب، سارا قصور ماسٹر رند ہے، تیرا قصور عمران تیرا قصور ہے۔ پہلی بال فردوس جمال لے کے جانا، کھیل لیا بال ہوا میں، بال کافی آگے ہے، رنز ایک اور رنز ملے گا ایک ہی۔ بول پرو اسٹینڈ لے لیتے ہیں یار، بولڈ پروف کیا لینا ہے، ایک لڑکا ہے سیدھا سٹینڈ کے آگے اوپر پہ ہے۔ بیسٹ آف لاک سیمیاں، بیسٹ آف لاک چھمبر، بالکل جناب۔ چودھری عامر فروق، محمد عباس ویلکم کرتے ہیں، رانا لیاس بہت ہی پیارے فرام کھاریاں ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیم بال کرکٹ پہ۔ آپ نے ہمیں جوائن کر لیا ہے اور ویڈیو کو کرنا ہے آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر، جو ہمارے فرینڈ نہیں آپ نے آئی ڈی کو کرنا ہے زیادہ سے زیادہ فالو۔ اس میچ کے بعد آج کا لاسٹ میچ ہوگا، فائنل میچ۔ پہلا کون جیتا جناب؟ کزن کلب چکوڑی بلوال، اس دفعہ کی نعرہ لگا ہے، امپائر کا اشارہ دیکھنا ہوگا، رنز ملے گا ایک، ایک ہی بنے گا۔ اسٹرائک پہ آ چکے ہیں اسد بٹی، گڈ ٹورنامنٹ بوش کیا جناب رانا لیاس بھائی، آپ کا پیار کا بہت شکریہ۔ بشارت علی دیر ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ میں، بہت شکریہ آپ نے جاری کر لیا ہے۔ دو بالوں پہ رن کتنا ہے ساتھ، دو بال رنز کے ساتھ چھمبر جیت جانا ہے عمران افتخار۔ دیکھیں جناب، جو محنت کرے گا وہ ٹیم ون کرے گی، بولی کریں گے فردوس جمال۔ چودھری ساجد بھائی ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ، اس دفعہ کی نعرہ لگا ہے، بال ایک اور آسانی سے رن ملیں گے دو، دو رن بنانے میں کامیاب اسد بٹی۔ نائس جاب ساجد، بہت شکریہ وقار خان بھائی، آپ کا پیار بہت شکریہ۔ اچھی بال، شاندار بال، کیا بات ہے فردوس جمال کا شاندار اوور۔ زیگم باس ویلکم کرتے ہیں جناب، ماجد خان جنجوا ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ ہمیں جوائن کر لیا، بہت شکریہ۔ ویڈیو کو کرنا ہے ہم نے شیئر۔ سمی شاہ ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کر لیا۔ سب بھائیوں کا بہت شکریہ، ایک ایک دفعہ ویڈیو کو کرنا ہے شیئر۔ اوئے شکر چکوڑی ون کرے گا شاہ جی، پہلا سیمی فائنل جی جناب، چکوڑی نے پہلا سیمی فائنل ون کر کے لیے فائنل میں کوالیفائی کر لیا۔ کزن کلب چکوڑی بلوال، شاہ پیر بابر صاحب، اس کے بعد بابے شاہ، چودھری امجد صاحب کے دھواں دال آل راؤنڈر پر مدثر بجار ویلکم کرتے ہیں ڈنگا ٹیبل کرکٹ پر۔ اچھی شاٹ، کنارا لگا، بال ہوا میں، امپائر کا اشارہ، شاندار فیلڈنگ جناب۔ چھ رن کے لیے کھیل دیا، پہلی بال چھ رن، کامران کاکا کی سائڈ اس ٹورنامنٹ سے بڑھ گئی۔ جناب سید فتح حیدر شاہ صاحب،
دوسری بال دوسرا چھکا او مائی گڈنس بہت ہی لمبا چھکا دو بالے دو چھکے عمران اختر اسلام آباد ویلکم کرتے ہیں آپ کو جناب ڈنگا ٹیبل کرکٹ میں. اس کے بعد جناب آج کا لاسٹ میچ ہو جائے گا جناب شروع. امپائر کا چارہ نو بال نو بال کی صورت میں ملیں گے دو رن. سہیل بھٹ ویلکم کرتا ہے آپ کو ڈکٹ بول کرکٹ بہت شکریہ آپ نے جوائن کر لینا بہت شکریہ. شاندار بلے بازی کرتے ہوئے ابھی ملا فری ہٹ. لیفٹی کی موج ہے دیکھیں جناب. 19 اور ہو چکا ہے ابھی تک برتاؤ رن ہو چکا ہے 19. ہوا بھی اس طرح ابھی جناب بہت تیز ہوا ہے. اس دفعہ گراؤنڈ شاٹ کے لیے فیلڈر موجود. رنز بنے کا ایک اسٹرائک پہ چکے ہیں اسد بٹی. فائنل میں چلی گئی جناب فائنل میں کے لیے ایک کوالیفائی. دسر ہاتھ ویلکم کرتے ہیں ٹیبل کرکٹ پہ. چکوڑی فائنل میں ہے جی بالکل جناب. چکوڑی فائنل میں اپنے اوور کی لاسٹ بال کریں گے شہراز ہاشمی. اور کیچ ڈراپ کی صورت میں ملیں گے ایک رن. چکوڑی فائنل میں پہنچ گیا بالکل جناب چودھری رستم. اور جناب ماشاءاللہ ہٹا باز جی ایم ڈی اس پروگرام جناب. وعلیکم السلام سی ایچ فیصل بھائی ویلکم کرتا ہوں ٹیبل پر. پوری کمیٹی پینل پورا زندہ باد جی. انتظامیہ آرگنائزر پروگرام کمیٹی تمام ممبر دیان تھک محنت کوشش. دو اوور کے اختتام پر سکور ہے 21. دو اوور کے اختتام پر رن کی تعداد ہے جناب 21. میاں عبد الرحمان بٹی بلکہ لاسٹ اوور کریں گے حمزہ اسٹرائک میں حسد بٹی. امجد سپورٹ کے رضا امجد سپورٹ کے برانڈ بیٹ کے سرکل. اس دفعہ کور کی جانب کیا شاٹ گرا ہے. 6 رن کے لیے کھیل لیا 27 رن ہو چکے ہیں. برتا ہوا رن ہو چکا ہے 27. وکٹ کے چاروں طرف سٹوک کھیلنے والا کھلاڑی جی بسم اللہ وجاہت علاقہ بھائی ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈگا ٹیبل کرکٹ میں. نئی مغل سکر ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈگا ٹیبل کرکٹ میں. اس دفعہ ایک اور چھکا بیک ٹو بیک 26 بھائی اسد بٹی. میر خان کو چیئرمین کروانے بار بہت مبارک اسد حسین بھائی. کیا کہنے بٹی کا بالکل جناب کوئی شک نہیں ہے. عرفان محمد قاری ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈگا ٹیبل کرکٹ بہت شکریہ. کوئی بات نہیں پی ٹی آئی جوڑی خوبصورت جوڑا اچھا میچ کھیلا جیتا اور بس مالک دے. جیو پہ عرفان کہنا بالکل جناب. ارسلان مرزا ویلکم کہتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کر لیا. ویڈیو کو کہتے جانا آپ نے جو ہمارے فرینڈ ہیں آپ نے آئی ڈی کو کار لینا ہے زیادہ زیادہ فالو. دو بالا بقایا اس کی 33 سکور ابھی دو بالا بقایا. جیو بٹی سعادت حسین کہنا بالکل جناب. اپنے اوور کا تیسرا بال کریں گے حمزہ. اس دفعہ کنارا لگا ہے رن دیکھنا ہوگا. ابھی ایک بار فرسٹ بیٹنگ جناب فرسٹ بیٹنگ ہے بٹی کو سلام چودھری سلام دینا صاحب نقصان پر فرسٹ اننگ. ابھی ایک بال باقی ہے رنز ہو چکے ہیں 34. لاسٹ بال میں چھکا لگا گیا 6 رن 40 41 کرنا جناب 41 کرنا ہے جناب. حمزہ بھٹ ویلکم کرتا ہے ٹیبل کرکٹ پہ.
اس سیمی فائنل کو ون کرنا ہے سمر کو. فائٹنگ سکور ہے ٹارگٹ یار ایک بھائی سیٹ کر دے 12 بالے رنز کرنے ہیں جناب 41 فائنل ہے اس کے بعد فائنل ہے جناب جو بھی نہیں کرے گی وہ اس کزن کلب حقیقہ کے ساتھ کھیلے گا. اور کوئی نہیں لگا بندہ ڈنڈا نہیں لگا ضرور بچنا ہے. میرے شہزادے اکمل بٹی سے میں جیو بٹی صاحب آپ کو ایک پپی ادھر سے بیسٹ آف لاک فار بال ٹیم. بالکل جناب 44 کا کافی اچھا ٹارگٹ ہے 12 بالوں پہ. ہاں سائک بلے باز کا بگ ہیٹر ہارڈ ہیٹر فردوس جمال ان کا ساتھ دیں گے حمزہ. جو اچھا کھیلے گا وہ بھی نہیں کرے گا. بالکل رائٹ برادر اچھی بات کی. فردوس کو سلام دینا. فردوس بھائی یہ بھی سلام دے رہی ہیں. وسیم اکمل ویلکم ہے جناب. فائنل میں کون ہے جناب؟ فائنل میں چکوڑی کرن کلاب چکوڑی بلوا. بارہ بالے رن ہے 41. ایک بھائی یار ٹارگٹ کوئی بھی بھائی سیٹ کر دے میں پین کر لیتا ہوں. 12 بالے رنز ہیں جناب 42. علی جناب موسم بہت خراب ہے جناب, بہت زیادہ ہوا چل رہی ہے جناب, ویدر ڈسٹربنس. بالکل جناب سارے لے لو ویلکم کہتے ہیں ٹکٹ بڑھ کر. پہلا اوور کریں گے منا. ہاں سائک بلے باز ہیں بی کی طرف فردوس. پہلی بال کا کھیل جاری. پہلی بال کیا کیچ ہے اور کیچ ہے گولڈنیس. پہلی بال اور بڑی وکٹ. فردوس جمال ہو چکے ہیں آؤٹ پہلی بال سے. تو آج ڈائی بڑی مار بہت بڑی کامیابی اسد بٹی کا ملی. بہت بڑی کامیابی صاحب اس سیمی فائنل کی پہلی بال تھی. او مائی گوڈنیس فردوس جمال سیمی فائنل میں پہلی دفعہ آؤٹ ہوا ہے منا کی پہلی بال پہ. وکٹ کے پیچھے کوئی غلطی نہیں کی. آسان سا کیچ پکڑ کر فردوس جمال آؤٹ ہو کر واپس. ٹارگٹ جناب 12 بالوں پہ 41 ہے برادر. 41 ٹارگٹ ہے. گڈ کیچ کمال کا کیچ پکڑا ہے جناب کمال کا. بہت اچھا لیڈر ہے ٹیم کو بہت اچھا لڑایا. زندہ باد اسد بٹی. بارہ گڈ کیچ جناب بہت کمال ہے. بابا جی بٹی نو مبارک نواز دو یار جی. اور کیچ پکڑے آپ سوچ نہیں سکتے بٹی صاحب نے کتنا بڑا کیچ پکڑا ہے. سارے جناب اتنا بڑا کیچ جانے کے اتنی لمبی ڈائی لگا کر کیچ پکڑا ہے. لیکن ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا. میچ ابھی ہے باقی. پکچر ابھی ہے باقی. بال کرے گا جناب منا. اچھی بال. کیپر کو میری طرف سے ایک تروسرا گفٹ. اوکے جناب شاہ جی کتنا میچ ہے جناب شمبر با مقابلہ سیویاں. اور اچھی بال. کیا بات ہے اچھی بال. کچھ کہا نہیں جا سکتا. 3 بالے 0 رن. منا کی شاندار دھواں دار بل گیند بازی. بگ میچ جاری. 3 بالے 0 رن.
آگے پیگا بال, بال ہوا میں باؤنڈری لائن کے باہر, چھ رن. سہیل نواب گجر ویلکم کرتے ہیں آپ کو ٹکٹ ٹیبل کرکٹ میں, بوجھ کر آپ نے جوائن ہے. ایک اوور کے اختتام پر ایک وکٹ کے نقصان پہ رن گراد ہے جناب, آٹھ بالوں پہ یعنی چھ چھکے, 35 رن کی مزید ضرورت. کس کا کیچ ہوا جناب؟ فردوس بھائی کا, یاسر بھائی بڑا کمال کا کیچ پڑا, لیکن فردوس بھائی نے پورے ٹورنامنٹ بڑی کمال کی بلے بازی کی اس گیند بازی, یعنی کہ اسی طرح ویڈیو کو یار شاہ بھائی ویڈیو کو زیادہ شیئر کرنا, بہت شکریہ جناب. اب رہ چکا ہے جناب ڈبل ایم میں میرے کو بندہ جڑا سکورر 37 رن. شکریہ برادر, شکریہ علی کا رحیل بٹ, ویلکم کرتے ہیں نگیٹو بال کرکٹ پہ. انشاءاللہ حاج جا کی ساتھ مین میں ہوگا پول بیس انٹر وچ کرکٹ. ساحل خان ویلکم کرتے ہیں آپ کو بھی نگیٹو بال کرکٹ, بہت شکریہ. آصف کریں گے بولنگ, اسٹرائک پہ جناب حمزہ, یہ بھی اچھے پلیئر ہیں, اچھا کھیل پیش کرتے ہیں, لیکن ہے آٹھ بالوں پہ چھ چھکے, یعنی کہ چھ باؤنڈری لگانے کا تو میچ پھر کرنے. آصف کریں گے بولنگ, پہلی بال آؤٹ آف لینتھ وائڈ بال, اب رہ چکے ہیں آٹھ بالیں 34 رن, ایکسٹرا کے ساتھ رنز ہو گئے سات. رنز بنے گا ایک, اب رہ چکا ہے 33. اب میچ پہ کافی گرفت مضبوط کر لی اسٹیل بٹی نے. او مائی گڈنس, بہت بڑا میچ, بہت بڑا ایونٹ جناب. سات بالے 33 رن, آگے پہ کا بال, بال ہوا میں, او دیکھنا ہوگا بہت ہی عمدہ فیلڈنگ. 6 رن کے لیے جی, ساری عوام دے رہی ہے ساجد دیکھ پیچھے. او مائی گوڈنس, ہوا بھی اتنی تیز, اتنا ہی لمبا چھکا 6 رن کے لیے. 27 رن درکار ہے میچ ون کرنے کے لیے, 27. اگر یہ بال مس ہوگی تو میچ ہوگا 15 رن ہو چکے ابھی تک. اور اچھی بال, وائڈ بال, سولہ رن ہو چکے. شاندار یار, اتنی تیز ہوا ہے, اس کی ہوا کے باوجود بھی کمال کا چھکا لگایا بھائی نے جناب. بڑھتا رن ہو چکا ہے 16. سنگل بھی ہوئی نا, سنگل ہوئی, وائٹا دو ہی ہیں چپٹ صاحب, کافتے بھی ہوئی ہے. 15 سکور ہے. پندرہ جناب, پندرہ. خیر ایک آخری بال سے دو ہی سو, چلو جی چلو فیلڈنگ سائڈ. اب رہ چکا ہے جناب 6 بالوں پہ 27 رن. شاندار شاٹ اور کیا چاہوں گے. او مائی گڈنس, پانچ بالے 27 رن, پانچ بالے 27 رن. میں یار جانا لکھے لگا چار دن لگاتار
پانچ بال نے ستائیس رن، ہاں ستائیس بلے باز آ چکے ہیں۔ شہراز ہاشمی بہت ہی اچھے، ابھی بھی کچھ نہیں کہا جا، میچ ابھی باقی ہے جناب، پانچ بالے ستائیس رن، اور اچھی بال کر گئے، پندرہ ہے، ہاں چلو جی دونوں ٹیم اور سلام مشورہ بھاگ چکو ہے رے، پندرہ آیا جی نا، چھبیس لے جناب، چار بارہ چھبیس رن، پہلی بال اور گراؤنڈ شاٹ، اور کیا فیلڈنگ ہے جناب، کیا بات ہے، اسد بٹی یو بیوٹی، تین والے مزید رن چاہیے 26، کیا بات ہے جناب، بڑا ایونٹ بڑا میچ، اوہ تین سوری دو بال ہیں 20 رن، ایک اور چھکا، ایک بال 14 رن، ایک بال ویلکم جناب ریدھی جٹ بھائی، ویلکم کرتا ہوں ٹکٹ ٹیبل کرکٹ پہ، کدھر ہو جناب آپ، بٹی کو سلام یا قمر سلام دینا پٹ صاحب، ایک بال 14 رن، ایک بال 14 رن، اور اسی طرح میچ بھی کر لیا، تین سے بھی فائنل میں چلی گئی ہے جناب، بگ ایونٹ موٹر بائک کرکٹ ٹورنامنٹ، ٹیم فائنل میں چلی گئی ہے جناب، سیمیا اب میچ ہے ٹیم چپوڑی بلوا با مقابلہ سیمیا، اس ویڈیو کو بس بہن جلدی جلدی نیو ویڈیو پہ، بہت شکریہ۔